बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है दुनिया मेरे आगे और मैं हूं मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, आज मेरी तबीयत नसीब दुश्मना नासाज है और लेकिन खुशी की खबर है ज़ाती तौर पर मेरे लिए। मैं ईमानदारी के साथ मैं ये सोच रहा था कि आसमा जहांगीर मेरी बहन, मेरा तो उनके साथ बहुत पुराना ताल्लुक़ है, वो शायद ये इलेक्शन नहीं जीत पाएंगी और काफ़ी मार्जिन से मुझे ये खौफ था कि वो हारेंगी। अगरचे ज़ाहिर है मेरी नेक तमन्नाएं उनके साथ थीं। इट्स अ ह्यूज वेरी वेरी प्लेजेंट सरप्राइज फॉर मी, यानी मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आपकी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, कि वो अभी तक 735 उन्होंने वोट लिए हैं, 704 अहमद अवैस साहब। बड़ा कांटेदार मुकाबला हुआ। अब हार जीत तो अपनी जगह होती है। अतर मिनल्लाह को मैंने ख़ास तौर पर रिक्वेस्ट की, मैंने कहा कि आप हमारे साथ को एंकरिंग करो, मेरा रोल आप अदा करें। अब रिजल्ट तो जो आए सो आए, इसको समझने की कोशिश करें कि ये पैगाम क्या है, कि ये पैगाम क्या है। तो पहला सवाल क्या है? मतलब शर्त ये है जी कि मुश्ताक साहब मुझे उस तरह नहीं डांटेंगे जिस तरह आपको डांट। नहीं, आप डांटने की बात ही नहीं, उनको भी कभी नहीं डांट सकते। वो मेरे बड़े, आप भी मेरे बड़े। सिर्फ ये है कि क्या ये कोई मौजूदा जो अदलिया का जो सिस्टम जा रहा है, इस पर वकीलों का अदम एतमाद है। मुकाबला तो दिले नातवा ने खूब किया, अहमद अवैस नातवा नहीं, बहुत कांटेदार है। इट्स वेरी क्लोज। यही कह रहा हूँ कि क्लोज है, लेकिन इसके बावजूद मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। जो जीत है ये क्या पैगाम क्या दे रही है इसमें से? देखिए जी, एक तो जो तासुर कहीं पे दिया गया वो तासुर गलत दिया गया। आपने जिस तरह कहा कि अदलिया का आया कोई रोल है, मैं समझता हूं कि अदलिया का इसमें कतन कोई रोल नहीं था। एक जरूर तासुर दिया गया कि शायद एक ग्रुप जो है वो अदलिया के साथ है, लेकिन ये तासुर गलत इसलिए था कि आप नाम देखें जो आसमा जहांगीर के कैंपेन चला रहे थे और सबसे आगे थे, फखरुद्दीन जी इब्राहिम, मुनीर मलिक, अली अहमद कुर्द, तारिक महमूद, ख्वाजा हारिस साहब के वालिद ख्वाजा सुल्तान, आबिद हसन मिंटो, लतीफ़ अफरीदी, हादी शकील, यानी बेतहाशा नाम और भी डाले ना, बाबर अवान भी डाले। ये जो तासुर दे रहा था ये बिल्कुल गलत दे रहा था। बाबर अवान या लतीफ खोसा के 4 वोट भी नहीं थे, लेकिन आप का इजलास लाहौर में मैं अर्ज करूं, देखें इसमें कुछ आपके साथियों की गलती जरूर थी, जो इस जज्बे में कि किसी तरह एक साइड हार जाए वो ये भूल गए कि जो इस मुल्क, देखें मुनीर मलिक वो आदमी था जो इस तहरीक में अपनी जान से हाथ धोने, बिल्कुल ये कहना कि जनाब वो बिक गया। अली अहमद कुर्द जो है उसके ऊपर इल्जाम एक सेक्शन से लगाए गए। देखिए ये ज्यादतियां हो रही थी और एक नेगेटिव, इस सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन में पहली दफा बाहर से कुछ कुव्वतों ने नेगेटिव प्रोपेगेंडा भी किया जिसने उस पर असर डाला, और ये वकला की मैच्योरिटी थी। देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि वकला इस अदलिया की आज़ादी, इस अदलिया के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक आज़ाद सुप्रीम कोर्ट बार भी चाहती है, और ये उनकी मैच्योरिटी थी कि ये नेगेटिव प्रोपेगेंडा जो है उसने काम नहीं किया। आपका क्या ख्याल है कि अभी काजी अनवर जो थे वो को गुलाम बार के सदर थे, वो भी आज़ाद थे? देखिए जी, मैं कहना नहीं चाहता, लेकिन कोई बार अपनी बेंच से उतना ही एहतराम का फासला रखना चाहिए, कोई तासुर ये नहीं देना चाहिए। मुझे यकीन है कि अदलिया बिल्कुल आज़ाद है, उसका कोई ताल्लुक नहीं है। नहीं, अगर आप बुरा ना माने, एक मिनट मुश्ताक मिन्हास साहब, आप बराए मेहरबानी मुझ कम फहम को ये समझाने की कोशिश कीजिए कि आपको आसमा जहांगीर के जीतने का मुलाल क्यों? नहीं, कोई मुलाल नहीं है। नहीं, आप इस तरह की क्वेश्चनिंग कर रहे हैं। ना, मैं वो आप आसमा जहांगीर को आइडेंटिफाई कर रहे हैं बाबर अवान के साथ। क्यों उनका वोट लेकर क्या उनकी एहसान मंद भी ना हो? क्या पीपल लॉयर फोरम
ANP کا ملگری وکلان یہ سارا حکومتی شو سارا تھا. میں نہیں کہتا کہ وہ یہ انہوں نے بالکل کیا ہے. سرکار بالکل وفاقی حکومت ادھر 1 to لے کے آج تک. میں کہتا ہوں آج اس ملک کے ٹاپ آفیشیل پالیٹیشین جو کہ حکومت میں بیٹھے ہوئے فون کر کے وکیلوں کو کہہ رہے تھے آسما جہانگیر کو ووٹ ڈالو. وکیل اتنے معصوم بیچارے, وہ وکیل جو فوج سے نہ ڈرے, میرا ملازم ISI کے روب میں نہ آئے, MI کے روب میں نہ آئے. صرف آپ دونوں ایک, کیا آپ منیر ملک کی انٹیگریٹی کو ڈاؤٹ کرتے ہیں؟ نہیں کرتا. کیا آپ علی احمد کرد کے انٹیگریٹی کو ڈاؤٹ کرتے ہیں؟ یہ ملک ہے. کیا فخر الدین جی ابراہیم سوال ہی نہیں پیدا ہوتا حکومت کے کہنے پہ کچھ کریں گے؟ یعنی کیا خواجہ سلطان جیسے بہت بڑے وکیل, کیا آپ, میں لطیف کوسا کو میں دیکھتا ہوں, میں بابر امان کو دیکھتا ہوں, میں یوسف رضا گیلانی کو دیکھتا ہوں, میں آصف علی زرداری کو دیکھتا ہوں, ان کی انٹیگریٹی کے اوپر مجھے شک ہے. اب میں آپ کو ایک جواب دے دوں. اگر وہ بھی لگے ہوئے ہیں ٹھیک ہے. ان کا ایک خبر ایک اخبار میں لگائی گئی تھی کہ لطیف کھوسا جو ہے ساری کیمپین چلا رہا. کیوں نہیں چلا رہا؟ غلط, بالکل غلط. پیپل لائف فورم نے جناب دیکھیں, فرنٹ رنر وہ تھے, باقی کسی کے پاس ووٹ ہی نہیں ہے. فرنٹ رنر فخر الدین جی آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کے پاس ووٹ ہے جناب؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ علی احمد کرد صاحب کے پاس ووٹ ہے؟ ووٹ تو پیپل لائف فورم کے پاس. یا تو اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ وہ اتنے مضبوط ہیں کہ یہ کانٹا دار مقابلہ دے سکے, میں آپ سے ایگری نہیں کرتا. دیکھیں یہ پوری تحریک یہ پوری جو الیکشن کیمپین چلی ہے ان میں سے کوئی ایک شخص سامنے نہیں آیا. میں نے جو آپ کو نام لیے میں عرض کروں, میں اس وقت تھوڑے ہوتے ہیں, یہ تو ایک ٹیلی فون کے اوپر ہاں جی یہ فلاں فلاں کے ساتھ, جب آپ کے ایک ساتھی نے آج اتنا ہی ذمہ منیر ملک پہ ہے, فخر الدین جی ابراہیم پہ ہے, خواجہ سلطان صاحب پہ ہے کہ وہ اس ادارے کو ڈی پولیٹیسائز کریں. اور مجھے یقین ہے کہ آسما جہانگیر آ کے اگر یہ جیت گئیں یہ اس کو ڈی پولیٹیسائز کریں گی, اور یہ عدلیہ پہ یہ جو وکلا کے خواہشات ہیں ان کے اگینسٹ نہیں جا سکتا. اطہر بھائی میں تو یہ کہہ ہی نہیں رہا کہ میں اعتراض کر رہا ہوں کہ آپ کا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بالکل ٹھیک جیتی ہے. نہیں, ایک منٹ, ان کی اپنی انٹیگریٹی کرتا ہوں, لیکن انہوں نے جتوایا ان کا تو آپ احسان مانو نا. آپ کا جو پورا جو آپ کی جو جلن اور کڑن جو آ رہی ہے, میری کڑن ہے, میں ان کو سلام پیش کرتا یار, یہ اس طرح کی دو نمبری مت پلیز, لیٹس بی آنےسٹ. یعنی پیسے آپ کہنا یہ آپ پوری کیمپین کے جو ہے نا پیچھے سرکار بیٹھی ہو اس کی آسان مندی, یعنی ان سے ووٹ بھی لیں اور کہنے جی وہ ہے ہی نہیں تھے. بھائی اب یہ کیا بات کرتے ہیں آپ صاحب؟ دیکھو نہ کریں آپ. میں یہ کہتا ہوں کہ جیتی ہیں اچھی بات ہے, اب جا کے شاید بار میں تھوڑا سا ایک بیلنس ہو جائے. آپ زیادتی کر رہے ہیں نہیں, اگر جو یہ لیکن اگر نے ووٹ دیے تو برائی اگر آپ ماننے میں کیا برائی ہے؟ میں آپ سے یہی پوچھنا چاہتا ہوں, اگر پیپلز لائر فورم نے بھی دیے تو برائی اس میں کیا برائی؟ کوئی برائی نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کیا اس میں آپ اتنے ڈرتے کیوں ہیں کہ ووٹ لے لیے کہتے نہیں ہمارا ڈرنے کی بات نہیں. دیکھیں آپ جو کریڈٹ دے رہے ہیں نا, آپ ان سارے لوگوں کو جن کا میں نے آپ کو نام لیا اور سارے نام لے سکتا ہوں, یہ کوئی کسی کے کہنے پہ, یہ کسی بابر اعوان کے کہنے پہ, یہ کسی لطیف کھوسا کے کہنے پہ, ان سب کے آپ پوری زندگی تو دیکھ لیں. پوری زندگی ایک فخر الدین جی ابراہیم جس نے سپریم کورٹ چھوڑا, جس نے PCO کا اوتھ نہیں لیا, جس نے ان کے سامنے حق کی بات کی. منیر ملک اپنی جان سے ہاتھ دھونے والا. سلام پیش کر دوں, میں کب یہ کہتا ہوں, لیکن اس کے ساتھ ان کا تو شکریہ ادا کریں. آپ یہ دیکھیں کہ ایک اصول پہ وکلا نے ایک ووٹ دیا. اچھا اطہر بھائی, اس اصول کے اوپر بریک کا وقت ہے نا, میں آپ سے یہ پھر پوچھوں گا کہ وہ پھر کیا اصول تھا جس کی وجہ سے یہ 7-8 جو ہماری اس عدلیہ کی تحریک کے جو ہیروز ہیں وہ پروفیشنل گروپ کو چھوڑ کر وہ آسما جہانگیر کے پیچھے ہو. یہ ایک کوسچن ہے اور یہ کوسچن ہم ڈسکس کریں گے ایک وقفے کے بعد.